السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک ایسی دعا لے کر حاضر ہوا ہوں، جو بھی شخص اس دعا کو پڑھے گا اللہ تبارک و تعالی اس کے غم کو ختم فرما دیں گے، اور جو بھی قرض ہوگا وہ بھی ادا ہو جائے گا. فضیلت اس طرح ہے، جو سب صبح کے وقت یہ دعا پڑھ لے تو اس کا غم ختم ہوگا اور اس کا قرض ادا ہو جائے گا. ابو داؤد شریف کی روایت میں ہے. تو دعا یہ ہے، اللهم انی اعوذ بك من الهم والحزن واعوذ بك من العجز والكسل واعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ترجمہ: اے اللہ، میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں فکر اور رنج سے، اور میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں کم ہمتی اور سستی سے، اور میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں بزدلی اور بخیلی سے، اور میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں قرض کے بوجھ اور لوگوں کے دمانے سے. اس دعا کو صرف ایک مرتبہ پڑھنا ہے، صبح میں بھی پڑھ لیجیے اور شام میں بھی. اس کے دو فائدے، ایک تو غم ختم ہوگا، دوسرا قرض ادا ہو جائے گا. اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.